بے حیائی سے بچو. بے حیائی آتی ہے, زنا آتا ہے, زنا آتا ہے نسل تباہ و برباد ہو جاتی, خاندان ٹوٹ جاتا ہے, خاندان بکھر جاتا ہے. ہمارے مسائل اور ہیں, ہماری پریشانی ہماری بددیانتی, کھوٹ جھوٹ کی وجہ سے کچھ نہ کچھ ہمارا فیملی سسٹم پھر بھی موجود ہے. لیکن یورپ تباہ ہو چکا ہے, مغربی ملک تباہ ہو چکے ہیں کہ ان کا فیملی سسٹم ٹوٹ چکا ہے.